बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग जहाँ कहीं भी होंगे खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, मैं फिर हाजिर हूँ अपने स्टाइल में बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार सी रेसिपी लेके। बकरीद स्पेशल रेसिपी है, जैसे कि बकरीद है तो मैंने कहा चलिए आप लोगों के साथ एक मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करें। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल को प्रेस कर दें। अब हम आ गए हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो आज की हमारी रेसिपी है चिकन मलाई बोटी, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनेगी और बहुत ही कम चीज़ों से हम अपनी रेसिपी को रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चिकन के 2 ब्रेस्ट पीस ले लिए हैं। इसके साथ हमने इसका सीक्रेट क्या चीज़ है वो मैं इंशाल्लाह आप लोगों को बताती हूँ। आप उन लोगों ने वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं करना। आप लोगों को मेरी वीडियो में छोटी छोटी सी टिप्स एंड ट्रिक्स सीखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे हमारी सबसे पहली टिप हमारी क्या है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो आप लोगों ने, हाँ, आप लोगों का सबसे मेन यही होता है कि हमारी जो है ना, जो भी हम मलाई बोटी या टिक्का बोटी जो भी बनाते हैं वो जूसी नहीं बनती। जूसी बनाने के लिए हमने सबसे पहले क्या करना होता है, यहाँ पे मैंने जो है चिकन का एक ब्रेस्ट पीस ले लिया है और इस तरह से आप कोई भी वजनी कोई भी चीज़ ले लें और उसको इस तरह से आप लोगों ने इस तरह से उसके ऊपर प्रेस करना है, ताकि इसके जो रेशे हैं वो थोड़ा सा प्रेस हो जाए और हमारी जो है ना, जो हम अपनी चिकन बोटी जो बना रहे हैं मलाई बोटी, वो बहुत ही जूसी और मज़ेदार सी बने। तो यहाँ पे मैंने सारे चिकन को अच्छे से प्रेस डाउन कर लिया था और अब हम इसमें क्या करेंगे, इसकी जो है मैं दोनों पीसेस को कट कर लूँगी और मैंने इसमें से छोटी छोटी सी जो है ना, बारबेक्यू, हमने जितनी भी हमें साइज़ का बोटी का साइज़ रखना हो आपने, आप उतने साइज़ की बोटी इसमें से कटिंग कर लें। तो यहाँ पे मैं सारी जो है ना इन पीसेस की कटिंग कर लेती हूँ आराम से। बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी ये बनेगी, तो इसलिए आप लोगों ने वीडियो को प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो फिर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा और प्यारा से कमेंट ज़रूर करा करें। इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हमें खुशी होती है कि आप लोग हमारी वीडियो को लाइक कर रहे हो और अगली वीडियो आप लोग के लिए और अच्छी सी लाने को दिल चाहता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, मैंने सारी बोटियों को जो है ना अच्छे से कटिंग कर लिया है। चिकन की हमने थोड़ी सी जो है ना वो बड़ी रखनी होती है बोटी, क्योंकि ये जो है थोड़ी सुकड़ जाती है पकने के बाद, तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा बड़ा रखते हैं। बीफ की आप लोग छोटी रखिएगा थोड़ी। तो यहाँ पे जो है मैंने सारी बोटियों को इसके अंदर डाल लिया है बाउल में और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारी जो है ना चिकन के पीसेस उसको कटिंग करके यहाँ बाउल में डाल लिया है। तो अब हमने क्या करना है, इसके साथ जो है मैंने यहाँ पे 10 से 12 बारीक हरी मिर्च ली हैं और एक धनिया की जो है ना हमने गड्डी ली है। इसको भी अच्छे से हमने इन सब चीज़ों को धो लिया है और यहाँ पे जो है मैंने इन दोनों चीज़ों को जो है ना वो ग्राइंड कर लिया है और अब हम इसके अंदर डाल देंगे। बहुत ही कम चीज़ों से बनाएंगे लेकिन बहुत ही मज़ेदार सी बनेगी और झटपट हमारी रेसिपी बनके रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने 1 टेबल स्पून अदरक का और 1 टेबल स्पून ही मैंने इसमें भर के जो है ना वो लहसुन का डाल दिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट हमने इसमें डाल दिया है। आप लोग अपने मटेरियल जितना भी हो उस हिसाब से आप लोग इन चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 1 प्याली जो है भर के मैंने दही की ले ली है, क्योंकि हम लोग ने वाइट मलाई बोटी बना रहे हैं तो उसके अंदर हमें लाजमी ही मलाई वो दही चाहिए होगी। और यहाँ पे मैंने 1 टेबल स्पून भर के काली मिर्च का लिया है, थोड़ी सी मैं रोक लूँगी, वो हम अपने बाद में डालेंगे। तो यहाँ पे इसके अंदर अब हमने ले लिया है 1 टेबल स्पून, मैंने इसके अंदर थोड़ा सा मैंने कचरी पाउडर लिया है और हाफ टी स्पून मैंने इसमें ज़ीरा पाउडर लिया है और इसमें हस्बे ज़रूरत हम डाल देंगे नमक। तो चले गए अब हमारे इसमें सारे मसाला जात। अब बारी आती है इसकी मिक्सिंग की। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी जो है सारा बैटर हमारी जो है हर बोटी के ऊपर लग जाए और अच्छे से रच जाए। तो यहाँ पे मैं हाथ की मदद से इसको अच्छे तरीके से इतना मिक्स करेंगे ताकि सारा हमारा बैटर जो है वो अच्छे से रेडी हो जाए। आप लोग की मर्जी है, अगर आप लोग इसको स्पून की मदद से करना चाहें, अगर मिर्ची वगैरह लगती हैं तो आप लोग उस हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन हाथ से जो है बहुत इजी रहता है। तो देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छे से जो है इसको मैंने मिक्स कर लिया और यहाँ फोक की मदद से मैं हर बोटी के ऊपर इस तरह से मार दूंगी ताकि जो है ना बोटी के अंदर तक हमारा मसाला जो है वो अच्छे से रच जाए। ये भी एक टिप है आप लोगों के लिए, तो इसको फॉलो करिएगा। आपकी भी जूसी और अंदर से फीकी फीकी बोटी नहीं बनेगी। तो इसको हम ढककर रख देंगे 2 आवर्स के लिए। तो यहाँ पे 2 आवर्स हो चुके हैं, हमने बैटर को जो रखा था अपना रेडी करके। अब बारी आती है इसके पकाने की और ये देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छा सा जो है मलाई बोटी के अंदर हमारा मसाला जो है वो अच्छे से उसके अंदर लग गया है और बहुत ही मज़ेदार सा छोटी छोटी सी टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं। तो इसलिए आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, वीडियो का एंड तक लाजमी देखा करें, स्किप नहीं करा करें ताकि आप लोग कुछ मिस ना कर जाएं। तो बस अब हम चलते हैं चूल्हे की तरफ। तो व्यूअर्स, यहाँ पे हमने ले ली है एक प्यारी सी कढ़ाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा यहाँ पे मैं 2 से 3 टेबल स्पून मैंने इसमें डाल दिया है ऑयल और इसी के साथ जो हमने अभी अपनी चिकन मैरिनेट की हुई थी वो मैं इसमें डाल दूंगी। तो यहाँ पे मैं सारी चिकन जो है मैरिनेट की हुई इसके अंदर डाल दूंगी। चिकन आप लोगों को पता है बहुत जल्दी से गल जाती है और हमने इसके अंदर थोड़ा सा कच्ची पाउडर भी डाला है क्योंकि हमने इसको ज़्यादा टाइम नहीं देना था स्टे के लिए।
تو اس لیے ہم نے اس میں تھوڑا سا میں نے کچری پاؤڈر ڈالا تھا. اگر آپ لوگ زیادہ دیر کے لیے رکھ رہے ہیں یا اوور نائٹ رکھ رہے ہیں تو آپ لوگ اس میں کچری پاؤڈر نہیں ایڈ کریے گا. بہت ہی کم آپ نے دیکھے میں نے اس میں مسالہ جات جو ہے بہت کم ایڈ کیے ہیں, بہت ہی تھوڑے سے ہیں, اور لیکن اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ بہت مزے کا ہوتا ہے. یہاں پہ ہم اس کو ڈھک دیں گے پکنے کے لیے. تو یہ یہاں پہ جو ہے 5 سے 10 منٹ ہو چکے ہیں, یہاں پہ یہ پک رہے, اور چکن نے جو ہے دہی نے بھی پانی چھوڑ دیا ہے. تو اس ٹائم پہ اب اس کے ہم نیچے بالکل فل فلیم پہ اس کو پکنے دیں گے تاکہ اچھے سے جو ہے اس کا جو پانی ہے یہ خشک ہو جائے. اس کو ہم نے فل فلیم کے اوپر پکانا ہے جب تک اس کا پانی خشک نہیں ہو جاتا. ہم اس کو یہاں پہ ڈھک دیں گے. تو بس یہاں پہ جو ہے پانی خشک ہو چکا ہے. 10 سے 15 منٹ میں چکن کا سارا جو ہے پانی وہ خشک ہو گیا تھا, اور سارا اس کا جو مسالہ ہے وہ ہماری چکن کے اوپر لگ گیا ہے, اور آئل بھی سیپریٹ ہو گیا ہے. تو یہاں پہ ہم نے اب کیا کرنا ہے, اس کو تھوڑا سا میں اور بھونوں گی تاکہ یہ اچھے سے بالکل مکس اپ ہو جائے. اس کے بعد ہم تیاری کریں گے اس کی نیکسٹ اسٹیپ کی. تو دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ آپ لوگوں نے کتنا اچھا سے جو ہے چکن ہماری بن کے ریڈی ہو گئی ہے. تو بس اب ہم تیاری کرتے ہیں اب دوسری. تو یہاں پہ ویئرس میں نے جو ہے اس کو پلیٹ میں ساری چکن جو ہے وہ نکال لی ہے, اور یہاں پہ میں نے لے لی ہے سیخ. تو اس کی جو ہے اچھی سی ٹپس وہ یہ ہے کہ ہم جو بازار میں کھاتے ہیں اس کے اوپر جو کوئلے کی خوشبو ہوتی ہے اور تھوڑے وہ جلا جلا سا جو ہوتا ہے, ہم وہی ٹیکسچر گھر کے اندر دیں گے اپنے چکن کے اوپر. تو وہ کس طرح سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ایزیلی, نہ کوئلوں کی ضرورت ہے نہ کسی چیز کی آپ لوگ کو اتنا بکھیرا پھیلانے کی. ہم ایزیلی اپنے کچن کے اندر ہی مزیدار سے باربیکیو ریڈی کر لیں گے. تو یہاں پہ آپ لوگوں نے بہت احتیاط سے سیخ کے اندر بوٹی کو لگانا ہے کیونکہ چکن ہماری گل چکی ہے, بالکل ریڈی ہے. بس اب ہم نے اس کے اوپر تھوڑا سا خوبصورتی کا کام کرنا ہے. تو اب ہم نے اس کے اوپر ساری میں سیخوں کو جو ہے نا بڑے آرام سے, کیونکہ بہت گرم ہے, تو بس یہ کام جو ہوتا ہے یہ تھوڑا سا احتیاط سے اور آرام سے کرنے والا ہوتا ہے. تو بس اس ٹائم پہ آپ لوگوں نے بہت احتیاط سے اور آرام سے اس کو کرنا ہے. اور ساری سیخوں پہ میں اسی طرح سے بوٹیاں لگا لوں گی اور پھر آپ لوگ کو دکھاتی ہوں. تو یہ دیکھیے یہاں پہ ایک سیخ ہو گئی ہے ہماری پوری, اور میں نے یہاں پہ یہ دونوں سیخوں کے اندر جو ہے بوٹیاں لگا لی ہیں. اور اب ہم آ گئے ہیں اپنے چولہے کی طرف. چولہے پہ میں نے جو ہے نا 2 کوئلے رکھ دیے تھے ان کو پہلے ہی جلنے کے لیے, اور بس یہاں پہ فل فلیم کے اوپر ہم نے اچھے سے بوٹیوں کو سیکنا ہے جب تک ایک طرف سے یہ گولڈن سا لک اس کا نہ آ جائے, تھوڑا سا خوبصورتی نہ آ جائے. یہاں پہ ہم نے اس کو اچھے سے جو ہے سب طرف سے بالکل سیک لینا ہے. پہلے ایک طرف سے ہم اس کو سیکھیں گے اور پھر تھوڑا تھوڑا سا جو ہے اس کے اوپر ہم آئل لگاتے جائیں گے, تاکہ کیونکہ ہم نے اس کو بازار جیسا مزیدار لک دینا ہے اور ٹیسٹ بھی وہ دینا ہے. تو اس لیے تھوڑا تھوڑا سا ہم اس کے اوپر آئل لگائیں گے اور پھر اس کو اچھے سے جو ہے سیک لیں گے. تو دیکھ سکتے ہیں بالکل ایسا لگ رہا ہے جیسے ہم لوگ جو ہے نا چولہے کے اوپر کوئلے بنا رہے ہیں, کوئلے کے چولہے کے اوپر ہم اپنا تکہ بوٹی بنا رہے ہیں. تو اسی طرح کا جو ہے آپ لوگ گھر کے اندر ایزیلی بنا سکتے ہیں. اور کلر دیکھیں آپ لوگ کتنا خوبصورت ہماری چکن کے اوپر آ چکا ہے. تو اسی طرح سے میں نے اپنی ساری جتنی بھی یہ چکن ہے تو سب کو میں اسی طرح سے بناؤں گی, اور پھر آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں کہ اس کا جو ہے فائنل لک کس طرح کا ہے. اور آگے اب ہم کیا کرنے والے ہیں, تو آپ لوگوں نے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھنا ہے, ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا ہے. اور دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ میں نے اس کو سبھی طرف سے جو ہے نا اچھا سا میں نے اس کو کوئلوں کے اوپر سیک لیا ہے. یہ دیکھیے کتنا خوبصورت اور کتنا پیارا سا گولڈن گولڈن سا ہر طرف سے کلر آ گیا ہے. بس آپ لوگوں نے یہ دھیان رکھنا ہے کہ ہماری جو ہے چکن جلے نہیں, اور بس اسی طرح کا جو ہے اچھا سا اور پیارا سا اس کے اوپر کلر آئے. ہر بوٹی کے اوپر آپ نے اچھے سے جو ہے نا اس کو گھماتے ہوئے پیارا سا اس کو اس طرح سے کلر دینا ہے. تو بس یہاں پہ جو ہے اب میں اس کو پلیٹ میں نکال لوں گی, اور پھر ساری بوٹیوں کو جو ہے نا اسی طرح سے میں سیک لیتی ہوں. تو ویئرس یہاں پہ جو ہے میں نے یہ بن گئی تھی ہماری سیخ, اور اس کو میں اب اس طرح سے پلیٹ میں نکال رہی ہوں. بس اس کو آپ نے بہت احتیاط سے نکالنا ہوگا کیونکہ چکن جو ہے وہ ہماری پہلے ہی سافٹ تھی. تو آپ لوگوں نے ایک ایک کو ایک ایک کر کے نکالیں تاکہ جو ہے ہماری کوئی بھی بوٹی جو ہے ٹوٹے نہ, اور خوبصورتی ہمارے کھانے کی جو ہے وہ خراب نہ ہو. تو بہت ایزیلی یہ سیخ کے اندر سے نکل گئی ہیں, اور بس اسی طرح سے میں ساری بنا لیتی ہوں. تو یہ دیکھیے ویئرس یہاں پہ جو ہے میں نے ساری چکن جو تھی نا اس کو اچھے سے جو ہے نا کوئلے کا دھواں دے دیا ہے. اور اب یہاں پہ میں نے ہاف پیالی جو ہے وہ لے لی ہے ملائی کریم. آپ ٹیٹرا پیک کوئی بھی ٹیٹرا پیک کی کریم آپ یوز کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ میں نے ایک ٹیٹرا پیک کریم کا لیا ہے, کیونکہ ہم ملائی بوٹی بنا رہے ہیں تو ملائی بوٹی کے اندر لازمی ہمیں کریم چاہیے ہوگی. اور یہ جو ہم نے بلیک پیپر بچایا تھا وہ بھی میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے. تو یہاں پہ میں جو ہے اس کو اچھے سے جو ہے مکس اپ کر لوں گی تاکہ اس کے اندر ہم نے جو اس کے اندر کالی مرچ ایڈ کی ہے وہ اچھے سے اس میں مکس ہو جائے. تو اس کے بعد اب ہم نے کیا کرنا ہے, یہ جو ہماری چکن ہے وہ میں اس کے اندر ایڈ کر دوں گی. تو یہاں پہ ہم نے چکن کو اچھے سے اس کے اندر مکس اپ کر لینا ہے. تو بس یہ ہے ہمارا لاسٹ اسٹیپ
جو کہ لاسٹ اور مین اسٹیپ تو لازمی ہے، کیونکہ ہم نے جب ملائی چکن بنا رہے ہیں تو آپ لوگ اس ریسیپی کو بیف میں بھی ٹرائی کر سکتے ہیں، جیسے کہ بقرعید کا سیزن ہے تو آپ لوگ اس ریسیپی کو لازمی ٹرائی کرنا اور میرے ساتھ ضرور شیئر کرنا اور پیارا سا کامنٹ کر کے ضرور بتانا کہ آپ لوگ کو میری یہ زبردستی ریسیپی کیسی لگی ہے۔ تو یہاں پہ میں نے اس کو اچھے سے مکس اپ کر دیا ہے اور تھوڑی دیر کے لیے ہم یہاں پہ اس کو کوئلے کا دھواں دوبارہ سے دیں گے۔ تو یہاں پہ میں نے فوائل پیپر کی چھوٹی سی اس طرح سے پیالی نما بنا لی ہے اور پھر یہاں پہ ہم نے اس کے اندر تھوڑی دیر کے لیے بس ہم اس کو کوئلے کا دھواں دیں گے تاکہ اس کے اندر جو اور بھی تھوڑی بہت کوئلے کی اسموک کی خوشبو آ جائے اور بالکل بازار جیسا ٹیکسچر ہو ہمارے ملائی بوٹی میں، بالکل بازار جیسی بنے گی، بلکہ بازار سے بھی اچھی آپ لوگ گھر کے اندر کم بجٹ میں بنا سکتے ہیں۔ تو بس یہاں پہ میں اس کے اندر تھوڑا سا آئل ڈال دوں گی اور پھر ہم اس کو ڈھک دیں گے۔ تو دیکھیے ویئرس یہاں پہ جو ہے میں نے اس کو اچھے سے بند کر دیا اور جو اس کا ہول تھا یہاں پہ ہم نے ٹیشو پھنسا دینا ہے تاکہ اس کی جو ہے نا جو بھی اندر دھواں بن رہا ہے اس کا وہ باہر نہ آئے۔ اور یہ دیکھیں یہاں پہ جو ہے اچھے سے اس کا دھواں اندر نکل گیا ہے اور یہ ہمارے ملائی بوٹی کا آ گیا ہے فائنل لک۔ بہت ہی مزے کی، بہت ہی ٹیسٹی بنتی ہے۔ تو میں اس کو آپ لوگ کو سرو کر کے دکھاتی ہوں۔ تو یہاں پہ جو ہے ہماری سرونگ پلیٹ وہ ریڈی ہے اور بس یہاں پہ میں آپ لوگ کے لیے اس پہ سرو کر رہی ہوں۔ بہت ہی مزیدار، بہت ہی ٹیسٹی سی ملائی بوٹی جو کہ میں نے آپ لوگ کے لیے بنائی ہے۔ آپ لوگ اس کو بیف میں بھی ٹرائی کر سکتے ہیں، چکن میں چاہیں چکن میں ٹرائی کریں، جیسے آپ لوگ کو اچھی لگے آپ لوگ لازمی ٹرائی کریے گا اور میرے ساتھ ضرور شیئر کریے گا کہ آپ لوگ کو میری یہ مزیدار سی ریسیپیز کیسی لگتی ہیں۔ انشاءاللہ اور زبردست اور مزیدار سی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں گی آپ لوگوں کے لیے۔ آپ لوگ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا رکھنا ہے آپ لوگوں نے بہت سارا خیال، مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ انشاءاللہ ملوں گی نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ۔ لائک اینڈ شیئر لازمی کر دیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔